کہ محمد سے وفا تو نے کہ تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بلال رضا اور اس وقت جیلم میں موجود ہوں۔ آپ نے ہم شکل تو دیکھے ہوں گے لیکن ہم آواز سے ملاقات کرواتے ہیں آپ سے۔ طارق جمیل صاحب کے شاگرد میرے ساتھ موجود ہیں، آئیں ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے ان کی آواز کو کس طرح کاپی کیا، ان کو فالو کرتے ہوئے کتنا وقت گزر چکا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بلال رضا بھائی، تھینک یو سو مچ، آپ نے موقع دیا ہے، آپ کے چینل پر میں آیا ہوں۔ تو میں مولانا طارق جمیل صاحب ہمارے ٹیچر ہیں، میرے استاد ہیں، میں آپ کو اللہ کے نبی علیہ السلام کا شجرہ پاک سنانا چاہتا ہوں جو مولانا صاحب سناتے ہیں کہ کسی نبی کا نسب نامہ محفوظ نہیں ہے، اللہ کے حبیب واحد ہستی ہیں جن کا نسب نامہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام تک جاتا ہے۔ میں نے 2 دن میں یہ یاد کیا، یہ عشق مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیسہ بن سلمان بن عوس بن بوس بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزہ بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن ابقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یسربی بن یحزن بن یلہن بن ارعوا بن ایزی بن زیشن بن ایسر بن قناد بن ایہام بن مقصر بن ناحس بن زار بن سمی بن مزی بن عوض بن ارام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن طارق بن سروج بن رعو بن فاہج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالخ بن ادریس بن یرد بن محل العیل بن قینان بن آنوش بن شیس اور بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام، کہ محمد سے وفا تو نے کہ تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے، نصیب کیسا بھی ہو واسط احمد کا دے کر، نصیب جیسا بھی ہو وسیلہ مصطفیٰ کا لے کر، خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے۔ اور مزے کی بات، میرے نبی علیہ السلام نے جن پر سواری کی ہے ان کے ناموں کو بھی اللہ نے محفوظ فرمایا ہے، اپنے حبیب سے پیار کیا ہے، عشق کیا ہے۔ میرے نبی کے 2 اونٹ تھے، ایک کا نام عسکر، ایک کا نام ثالب۔ 2 اونٹنیاں شہبا، جدعا، ازبا، قصوہ۔ قصوہ اٹھنی ہے جب اللہ کے نبی علیہ السلام ارکان حج کے لیے تشریف لے گئے مکہ المکرمہ، تو قصوہ اوٹنی پر بیٹھ کر آپ نے ارکان حج ادا فرمائے۔ شہبہ اوٹنی ہے جب اللہ کے نبی علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے، شہبہ اوٹنی کو پتہ چلا اللہ کے نبی کے غم میں روئی، اور روتے روتے وہ روتے وہ بھی دنیا سے چلی جاتی ہے۔ میرا نبی کے 2 خچر، ایک کا نام دلدل، ایک کا نام فضہ۔ 2 گدھے، ایک کا نام یافور، ایک کا نام عفیر۔ یافور خیبر کا موقع تھا، مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا، وہ آ کے کہنے لگا یا رسول اللہ آپ نبیوں میں آخری ہیں، یہ گدھا کہہ رہا ہے اور آپ، میں اپنی نسل میں آخری ہوں، مجھے اپنی کسٹڈی میں لے لیں۔ جب اللہ کے نبی علیہ السلام کی مجلس اقدس میں کوئی موجود نہ ہوتا، آپ فرماتے یافور جاؤ فلاں بن فلاں صحابی کو بلا کر لے کر آؤ، تو یافور دوڑتے جاتے، ٹھو ٹکر مارتے، تو لوگ کہ صحابہ کہتے ہیں اچھا اللہ کے نبی نے یاد کیا ہے، چلو بھی چلتے ہیں، چلو بھی چلتے ہیں۔ اور جب میرا نبی علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے، یافور مدینہ کی گلیوں میں دوڑتا چکر لگاتا تھا، دوڑتا چکر لگاتا تھا، آخر ایک کنویں میں جا کے اپنے آپ کو چھلانگ لگا کے مار دیا کہ اللہ کے نبی نہیں ہیں، میں دنیا سے جا رہا ہوں۔ 9 بکریاں تھیں میرے نبی علیہ السلام کی، ام ایمن ان کی دیکھ بھال کرتی تھیں، اچھوا، سقیہ، کمرا، زمزم، برقہ، ورسہ، اطلال، اطراف، غیسا۔ 1 بکرا تھا، اس کا نام تھا یمن، جو آپ کے حیات مبارکہ میں دنیا سے چل بسا چلا گیا۔ میرے نبی علیہ السلام کے 9 گھوڑے، سبح، سجل، تراز، لزاز، لحیف، ورد، سکب، مرتجل اور مرتجس۔ اور مرتجس وہ گھوڑا ہے جس کی نسل چلتے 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 کربلا میں آ کے ختم ہوتی ہے، کہ اللہ نے اپنے حبیب سے پیار کیا ہے، ہم بھی اپنے نبی علیہ السلام سے عشق کریں اور محبت کا
تقاضا یہ ہے، عشق کا تقاضا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی اطاعت میں ڈھل جائیں۔ ہمارے میرے اپنے بلال رضا بھائی کے چینل کے توسط سے جیلم کی عوام سے کہوں گا، آؤ ہم اللہ رسول کی تعلیمات کو اپنائیں۔ یہ زندگی مختصر ہے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے نہ کالی بے گئے، توبہ تنسوہ کر کے اللہ کو راضی کر لیں۔ جی ناظرین، بالکل جیسا کہ آپ نے ان کی جو ہے سپیچ سنی ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہم مسلمانوں کو ایک جگہ پہ جمع ہونا ہوگا، تب ہی ہم کامیابی کی طرف جائیں گے۔ جب شاگرد سچی میں اپنے استاد سے محبت کرتا ہے اور سچی محبت جب کامیابی کی طرف جاتے ہیں، تو ایسے نوجوان جو سامنے آتے ہیں ہمیشہ جو اپنے استاد کو فالو کرتے ہیں، ہم آپ کو آخر پر یہی پیغام دیں گے کہ اگر کسی کا بننا ہے آپ نے، تو اس کا سچا ہو کے بنے، تاکہ اپنے استاد کی وہ جو تعلیم ہے اس کو آگے آنے والی نسل میں جو ہے آپ منتقل کر سکیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان بلال رضا کو دیں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں، اللہ حافظ۔